خاتم المرسلين خاتم الأنبياء خاتم المرسلين خاتم الأنبياء يا رسول خدا حضرت مصطفیٰ خاتم المرسلين خاتم الأنبياء خاتم المرسلين خاتم الأنبياء رحمت کبریا احمد مصطفیٰ خاتم المرسلين خاتم الأنبياء خاتم المرسلين خاتم الأنبياء دین کے مرشد و ہادی و پیشوا دین کے مرشد و ہادی و پیشوا دین کے راہبر دین کے رہنما آپ کی راستی دین کا راستہ آپ کی راستی دین کا راستہ خاتم المرسلین خاتم الانبیاء خاتم المرسلین خاتم الانبیاء آپ معصوم ہیں طاہر و پاک ہیں آپ معصوم ہیں طاہر و پاک ہیں شاہ لالا کو سیاہ افلاک ہیں آپ پر حسن اوصاف کی انتہا آپ پر حسن اوصاف کی انتہا خاتم المرسلین خاتم الانبیاء خاتم المرسلین خاتم الانبیاء آپ شاہ عجم آپ شاہ عرب آپ شاہ عجم آپ شاہ عرب آپ تخلیق ارض و سما کا سبب آپ محبوب رب ہیں حبیب خدا آپ محبوب رب ہیں حبیب خدا خاتم المرسلین خاتم الانبیاء خاتم المرسلین This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.